ایسا بھی کہاں ہوتا ہے؟ اس کی باتوں پہ بھروسہ بھی کہاں ہوتا ہے؟ میں بھلا دوں اسے ایسا بھی کہاں ہوتا ہے؟ اور یہ شعر مجھ پہ جان دینے کا وعدہ بھی ہے کتنا جھوٹا، مجھ پہ جان دینے کا وعدہ بھی ہے کتنا جھوٹا، میری خاطر کوئی رسوا بھی کہاں ہوتا ہے، میری خاطر کوئی رسوا بھی کہاں ہوتا ہے۔ غزل کے کچھ اور اشعار پیش کر رہا ہوں۔ غزل کا مطلب ہے، پھول مرجھا گئے یادوں کے مہک باقی ہے، پھول مرجھا گئے یادوں کے مہک باقی ہے، مجھ میں چاند ابھی تیری چمک باقی ہے، مجھ میں اے چاند ابھی تیری چمک باقی ہے۔ اور یہ نوجوانوں کے لیے خاص شعر، اس نے ایک بار پلٹ کر مجھے دیکھا جس دم، اس نے ایک بار پلٹ کر مجھے دیکھا جس دم، یوں لگا شاخِ محبت میں لچک باقی ہے، یوں لگا شاخِ محبت میں لچک باقی ہے، اس نے ایک بار پلٹ کر مجھے دیکھا جس دم، یوں لگا شاخِ محبت میں لچک باقی ہے۔ اور آج بچوں کی طرح رونے کو جی کرتا ہے، آج بچوں کی طرح رونے کو جی کرتا ہے، آج بچوں کی طرح رونے کو جی کرتا ہے، دل میں ایک اور کھلونے کی کسک باقی ہے، دل میں ایک اور کھلونے کی کسک باقی ہے۔ اور ایک غزل متہاری کے بارے میں کہنا کافی ہے کہ آج کل شاعر بننا آسان ہے لیکن سامع بننا بہت مشکل ہے، اور یہ فخر متہاری کو حاصل ہے کہ متہاری کے جو سامعین ہیں وہ شعر کی پہچان رکھتے ہیں، اسی لیے انہوں نے ہمیشہ اپنے یہاں جوڑنے والے کو بلایا ہے، توڑنے والے کو نہیں بلایا ہے۔ ایک غزل پیش کر رہا ہوں اور مائک والے دوست سے گزارش کروں گا تھوڑا آپ کے ساتھ دیں گے۔ ملنے کو یوں تو ملتے رہے ہیں سبھی سے ہم، دیکھیے اچھا ماحول میں اور آپ لوگ بھی سننے والے ہیں، اس لیے پہلی بار کسی مشاعرے میں اس طرح کی غزل پڑھ رہا ہوں۔ ملنے کو یوں تو ملتے رہے ہیں سبھی سے ہم، ملنے کو یوں تو ملتے رہے ہیں سبھی سے ہم، رکھتے نہیں امید وفا ہر کسی سے ہم، ملنے کو یوں تو ملتے رہے ہیں سبھی سے ہم، جانے بہار تم کو محبت کا واسطہ، جانے بہار تم کو محبت کا واسطہ، ہنستے ہوئے ملے ہیں تو بچھڑے خوشی سے ہم، ہنستے ہوئے ملے ہیں تو بچھڑے خوشی سے، یہ آشا مانگ ہے بھاگیہ کب ڈالنا، یہی دیکھ کسی کو خراب سے لیا ہے، ہوئے ملے ہیں تو بچھڑے خوشی سے ہم۔ اور یہ خاص شعر، وہ شاخ جب سحر کے آنگن میں جھک گئی، وہ شاخ جب سحر کے آنگن میں جھک گئی، آنگن میں جھک گئی،
بدلنے لگے خود کو بھی ایک اجنبی سے ہم لگنے لگے خود کو بھی ایک اجنبی سے ہم رکھتے نہیں امید وفا ہر کسی سے ہم. اور یہ شعر خاص طور سے اسٹیج والے سے مخاطب ہیں. رکھتے نہیں امید ہر کسی سے ہم تنہائیوں کے ساتھ گزرتی ہے زندگی سامنے. دو تین اشعار آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں.